نحمده ونصلي على رسوله الكريم. يه وادي النجيل ارسامنا جو براس هندون زرارة يه قوس الأوني صيد وريه غزوة بدر كي جو آخري منزل هالدبة اسكا پهلا سندون قوس الأوني صيد اسكي بعد آتا ہے قوس الشامية اور پھر فانلي كثيب الحنان جو كي رسول الله صلى الله عليه وسلم کا پہلا پڑاؤ تھا غزوہ بدر میں. وہ ماشاءاللہ یہ بہت خوبصورت جگہ ہے آگے سینڈ. اس جگہ کی بہت ہی عجیب ہے اور عموماً کیا ہے کہ سینڈ میں چلنا مسافر کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے, اس کی دابہ کے لیے بھی, اونٹ کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے. لیکن بس اللہ کا حکم کہ غزوہ بدر کی آخری تین منازل بہت کٹھن تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رستے سے جو ہے صحابہ کو بدل لے گئے. جزاك الله خير.